بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. بزرگو دوستو، ہم سب کو اللہ نے اپنے خزانے سے بے شمار نعمتیں نصیب فرمائی. دنیا کے سارے انسان، چاہے مسلمان ہو غیر مسلم، ان کو ایک نعمت نصیب فرمائی ہے، وہ زندگی کی نعمت ہے. زندگی جو ہے وہ بہت بڑا سرمایہ ہے، اس کا دنیا کی کوئی چیز جو ہے اس کا بدل نہیں ہے. دنیا کے سارے ہیرے جواہرات، سونا چاندی کا اگر کوئی مالک ہو جائے، آج تک کوئی ہوا تو نہیں ہے لیکن ہو جائے، اور یہ کہے کہ یہ ساری دنیا لے لو اور میرا ایک سانس جو چلا گیا ہے وہ واپس لوٹا لو، تو یہ واپس نہیں آ سکتا. یہ بڑا سرمایہ ہے. اب سوچنا ہے کہ اتنا قیمتی اور اتنا جو ہے اونچا سرمایہ اللہ نے ہم کو کیوں دیا ہے. یہ دنیا جس کی کوئی حیثیت اللہ کی نگاہ میں نہیں ہے. کہیں کہتے ہیں کہ مچھر کے پر کے برابر اس کی حیثیت نہیں ہے، کہیں کہتے ہیں کہ ایک مردار بکری کے بچے کے برابر بھی اس کی حیثیت نہیں ہے. اور دنیا کے سارے خزانے جو ہے اور ساری طاقتیں اللہ کی طاقت کے مقابلے میں ایسی ہے جیسے مکڑی کا جالا، جیسے مکڑی کے جالوں کی ہمارے یہاں کوئی حیثیت نہیں، ایسے اللہ کے نگاہ میں ان ساری طاقتوں کی کوئی حیثیت نہیں. تو یہ قیمتی سرمایہ جو اللہ نے ہم سب انسانوں کو عطا فرمایا ہے، وہ کیوں عطا فرمایا؟ اللہ اپنے قرآن میں فرماتے ہیں، جس کا خلاصہ ہے کہ ہم نے انسان کو محنت کے لیے پیدا کیا ہے. یہ جان و مال کا قیمتی سرمایہ محنت کے لیے دیا ہے، بیکار نہیں دیا. اور محنت کیا کرنی ہے وہ بھی قرآن نے بتلایا کہ جن اور انس کو ہم نے اپنی عبادت کے لیے، یعنی عبادت کرتے کرتے اللہ کی معرفت، اس کو پہچاننے، اس کو رکھنے کے لیے یہ زندگی کا سرمایہ دیا ہے. جب یہ جان و مال اور دل و دماغ کی طاقت کو ہم اللہ کو پہچاننے پہ لگائیں گے، ہم اللہ کے ہو جائیں گے، اللہ ہمارا ہو جائے گا. جو اللہ کا ہو جاتا ہے اللہ اس کے ہو جاتے ہیں، پھر وہ اللہ سے جو چاہے وہ کروا لیتا ہے. اللہ سے جو چاہے. ایک اللہ والے بیت اللہ میں سوئے ہوئے تھے، کسی نے آ کر کہا کہ تمہارے قتل کا یہاں کا جو بادشاہ ہے اس نے ارادہ کیا ہے. کہا اچھا، میرے قتل کا ارادہ کیا ہے؟ کہاں تمہارے قتل کا. وہ اٹھے اور بیت اللہ سے چمٹ گئے اور اللہ سے کہنے لگے، یا اللہ، اگر وہ بادشاہ بیت اللہ کے دروازے میں گھسا تو تجھ سے دوستی توڑ ڈالوں گا. اللہ سے ایسا تعلق بنایا تھا، لکھا ہے کتاب میں کہ وہ بادشاہ بیت اللہ کے دروازے تک آیا اور اپنی سواری پر سے دھرام لے کے گرا اور وہیں مر گئے. تو یہ جان و مال اور دل و دماغ کی طاقت ہے جو اللہ نے ہمیں دی ہے، وہ اس کو پہچاننے کے لیے، اس کو رکھنے کے لیے، اس کی معرفت کو حاصل کرنے کے لیے دیے. اس لیے ہمیں اور آپ کو جو ہے اپنی جان و مال اور دل و دماغ کو اللہ کو پہچاننے پر لگائے، اس کے تعلق بنانے پر لگانا ہے. اس سے جو تعلق بنتا ہے وہ دین کے ذریعے سے بنتا ہے. دین کیا ہے؟ زندگی گزارنے کا وہ طریق حیات، وہ راستہ،
جس کو اللہ نے پسند کر کے اپنے بندوں کو دیا ہے. دین ایک راستہ ہے جو اللہ تک پہنچتا ہے. تو دین کے سیکھنے کے لیے, اس پر چلنے کے لیے, اس کو دنیا میں پھیلانے کے لیے یہ جان و مال اور دل و دماغ کی صلاحیتیں دی کہ ہر آدمی جس شعبے میں ہے اس شعبے کے دین کو سیکھے. اور اس سیکھنے کے بھی جو ہے بڑے فضائل بتائے کہ جو دین سیکھنے کے لیے قدم اٹھاتا ہے اس کا ہر قدم فرشتوں کے پر پر گرتا ہے, چاہے مرد ہو عورت ہو, پڑھے لکھے ہو ان پڑھ ہو. دین سیکھنے کی نیت سے جب اپنے گھر سے نکلتے ہیں تو اس کا ہر قدم فرشتوں کے پر پر گرتا ہے. فرشتے پر والے مخلوق ہے, جیسے مرغیوں کے پر ہے, مور کے پر ہے, کبوتر کے پر ہے, ایسے فرشتے بھی پر والی مخلوق ہیں. جبرائیل علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے کہ ان کے 600 یا 100 پر ہے, اگر 2 پر پھیلا دے تو پوری دنیا کو ڈھانپ لے. جب کوئی دین کے سیکھنے میں سکھانے میں مشغول ہوتا ہے تو فرشتے ان کے جسموں پر پروں کو ملتے ہیں, جیسے کہ باندھیا آپ نے جو سیٹھ اور بادشاہوں کو پروں سے جو ہے بدن پر پھراتی ہے, ایسے جو دین کے سیکھنے میں سکھانے میں مشغول ہوتے ہیں ان پر فرشتے پر ملتے ہیں ان کے اعزاز و اکرام میں. اور چونٹی سے لے کے جبرائیل تک کی ساری طاقت جو ہے ان بندوں کے ساتھ ہو جاتی ہے جو اللہ کے دین کے سیکھنے کے لیے نکلتے. تو ہر انسان کی پہلی ذمہ داری ہے کہ اپنی ذمہ داری کے دین کو سیکھیں, دین کو سیکھیں. ہر ایمان والے پر ایمان لانے کے بعد سب سے پہلا جو فریضہ عائد ہوتا ہے وہ اپنی ذمہ داری کے دین یعنی علم کو سیکھنے کا ہوتا ہے. کہ جیسے آدمی نے کلمہ پڑھا, اب کلمہ پڑھنے کے بعد پہلی ذمہ داری اس کی یہ ہے کہ حلال کیا ہے اور حرام کیا ہے, جائز کیا ہے ناجائز کیا ہے, پاکی اور ناپاکی کا علم. یہ دو چیزیں جو ہے سیکھنا وہ ہر ایک پر جو ہے ضروری ہے اپنی ضرورت کے اعتبار سے. ایک تو ایمان کو سیکھنا, اللہ کے تعلق اور اس کی محبت کو پیدا کرنا, اور اس تک پہنچنے کے لیے جو دین ہے اس دین کو سیکھنا. اب ہر چیز جو ہے وہ اپنے کان میں ملتی ہے, لوہا لوہے کے کان میں ملتا ہے اور جو ہے چاندی چاندی کے کان میں ملتی ہے, اور سبزی سبزی کی دکان پہ ملتی ہے, دودھ دودھ کی دکان پہ ملتا ہے. ہر چیز کی جو ہے حاصل کرنے کا ایک ماحول ہے. ایسے دین جو ملتا ہے وہ دین والوں کے پاس ملتا ہے. دین جس کے پاس ہے, دین والوں کے پاس, اہل علم کے پاس, اہل علم کے پاس. اس لیے ہمیں اپنے رابطہ اور جو ہے اپنے جو ہے تعلق کو اہل علم کے ساتھ کرنا ہے. ہم دنیا میں آنے میں آزاد نہیں تھے, دنیا سے جانے میں آزاد نہیں ہے, تو دنیا میں رہنے میں کیسے آزاد ہو سکتے ہیں؟ کہ جہاں چاہے کھڑے ہو گئے, جہاں چاہے بیٹھ گئے, جس سے چاہے بات کرنا شروع کر دی, جو چاہے کھا لیا, جو چاہے پی لیا, کوئی اپنی مرضی سے دنیا میں نہیں آیا, اور کوئی اپنی مرضی سے جا نہیں سکتا تو کوئی اپنی مرضی سے دنیا میں جی سکتا ہے؟ کوئی اپنی مرضی سے جی نہیں سکتا. یہ اٹھنے میں پابند, بیٹھنے میں پابند, یہ چلنے میں پابند, یہ کھڑے رہنے میں پابند, یہ کمانے میں پابند, یہ خرچ کرنے میں پابند,
یہ کپڑے خریدنے میں پابند, اس کے سلانے میں پابند, ہر چیز میں پابند ہے. اور اگر کوئی اپنی مرضی سے مر گیا, اپنی مرضی سے مر گیا, دیکھو دنیا میں ہر آدمی اپنے وقت پہ ہی مرے گا, اس کی زندگی میں برکت الگ چیز ہے. لیکن کوئی ایک منٹ آگے نہ ایک منٹ پیچھے, یہ اللہ کی سنت ہے کہ ہر ایک اپنے وقت پر ہی مرے گا, اس میں ادھر ادھر ذرہ تاخیر نہیں ہوگی. لیکن اپنے مرنے میں اپنی مرضی داخل کر لی اس نے. جیسے بہت سے اپنی بیوی سے پریشان ہو کر, بہت سے اپنے بچوں سے جو ہے حیران ہو کر, بہت سے عورتیں اپنے شوہر سے پریشان ہو کر, بہت سے اپنے جو ہے جسم کی بیماریوں سے پریشان ہو کر, اور قسم قسم کے حالات سے دو چار ہو کر, جب یہ بیٹھ نہیں سکتے, برداشت نہیں کر سکتے, تو پھر کیا کہتے ہیں, اپنی مرضی داخل کر کر پھانسا کھا کے مر جاتے ہیں, یا ڈوب کر مر جاتے ہیں, یا ریل کی پٹری کے نیچے جا کر جو ہے کٹ کے مر جاتے ہیں, یا جو ہے اندریا اور زہر پی کر مر جاتے, یا کیروسن ڈال کے مر جاتے, جل کر مر جاتے ہیں. مرے تو اپنے ٹائم پر, لیکن اپنی مرضی سے مرے. تو اپنی مرضی سے مرنے والا جو ہے, اس سے اللہ خوش نہیں ہوتے. جس کے مفہوم میں علماء کہتے ہیں کہ جو جس حال میں مرے گا, کوئی اندریا پیتے ہوئے مرا ہے تو اندریا پیتے پوتے اسے اٹھایا جائے گا, اسی طرح جہنم میں اتارا جائے گا. کوئی پھانسا کھا کے مرا ہے تو پھانسا کھاتے ہوئے اٹھے گا, اور اسی حال میں اس کو جہنم میں اتارا جائے گا. اس لیے لوگوں کو اپنے انجام کا پتہ نہیں ہوتا تو ڈراتے رہتے ہیں. بیویاں اپنے شوہروں کو ڈراتی رہتی ہے, شوہر اپنی بیوی کو ڈراتا رہتا ہے, بچے اپنے ماں باپ کو ڈراتے رہتے ہیں, یوں کر دیں گے. لیکن اس کا انجام کیا ہے؟ یہ جہالت کی موتیں ہیں, یہ اللہ کو ناراض کرنے والی موتیں ہیں. لیکن لوگوں کو اپنے انجام کا پتہ نہیں ہوتا تو ڈراتے رہتے, یوں کر کے مر جاؤں گا, یوں کر کے مر جاؤں گا. لیکن جس حال میں مرے گا, اسی حال میں جہنم میں اتارا جائے گا. تو یہ علم جو ہے وہ اہل علم کے پاس ہے. سونا سونے کے کان میں ملتا ہے, چاندی چاندی کے کان میں ملتی ہے, اور دودھ دودھ کی دکان پہ ملتا ہے, چائے چائے کی دکان پہ ملتی ہے. ایسے ہی دین اور علم جو ہے وہ اہل علم کے پاس ملتا ہے. اس لیے کتنا ہی بڑا آدمی ہو, کروڑ پتی کا باپ ہی کیوں نہ ہو, لیکن اسے اپنی ذمہ داری اور اپنی ضرورت کے دین کو سیکھنے کے لیے اسے اہل علم سے اپنا رابطہ قائم کرنا پڑے گا. جب دین زندگیوں میں آئے گا تو اس دین کے راستے سے اللہ تک پہنچے گا, اور جب یہ اللہ کا ہو جائے گا تو پھر اس کا کوئی بال بیکا نہیں کر سکتے. اس لیے کہتے ہیں کسی آدمی کو ہلاک اور برباد ہونا ہو تو وہ کسی نیک آدمی کے پیچھے پڑ جائے, کسی اللہ والے کے پیچھے پڑ جائے. اور اللہ والے جو ہے وہ مختلف ہوتے ہیں, کچھ بولنے والے ہوتے ہیں, کچھ جو ہے خاموش ہوتے ہیں. اس لیے آپ نے مزاروں پر لکھا ہوا ہوگا, دیکھا ہوگا کہ چپشا ولی, یہ چپشا ولی کی قبر ہے. ہاں, جو چپشا ولی ہوتے ہیں وہ بڑے جو ہے اپنے معاملے کو اللہ کے ساتھ سپرد کر دیتے ہیں. ایک اللہ والے جا رہے تھے, اور بارش کا زمانہ تھا, اور جوتیاں اپنے ہاتھ میں لے کے جا رہے تھے, اور ایک میاں بیوی جو ہے اپنے اچھے کپڑوں میں بن سنور کر جا رہے تھے, تو اس اللہ والے کے ہاتھ سے جوتیاں گر گئی. تو چھینٹے جو ہے اس بیوی پر اڑے,
उस जूते से जो छींटे उड़े, बीवी के कपड़े बिगड़ गए। तो उसका जो मियाँ था उसने एक चाट लगा दी उसको। अब वो खामोश थे, अपना मामला अल्लाह के सुपुर्द करने वाले थे, अपने बाद मरतबा शैतान हमको हमें वो है ना खखरा के यानी जमीन खरीदी की पर कशु बोले सुना न। अभी थोड़ी देर और बाकी, हाँ जो जवाब न दे तो समझ लो कि तुम्हारी खैर नहीं है। जवाब देने वाले बुजुर्ग जो है वो अपना मामला दुनिया में निमट देते और रोकड़ा कर लेते, लेकिन जो जवाब न दे तो यूँ नहीं समझने का कि बराबर ककरा पर कछु बोला न थी। अब वो मार खा के चले गए। आगे थोड़े से गए थे, एकदम जो है धराम लेके वो आदमी जिसने चाट लगाई थी वो गिर गया। लोग जमा हो गए, अरे भाई क्या हुआ क्या हुआ? तो बीवी ने कहा कि इस तरह इस मामला हुआ, तो इन्होंने एक चाट लगा दी तो उनकी तरफ लोग दौड़े, अरे बड़े मियाँ क्या कर दे क्या मन? अरे मैंने कुछ नहीं किया। कहा वो गिर गया आदमी जिसने जिसने आपको चाट लगाई? तो क्या कहा? अरे उसके यार ने मुझे मारा है तो मेरे यार ने उसको मारा है। इसलिए चुपचाप वलियों को जो है मामूली मत समझो कि यार इनकी जमीन सरका दी और ऐसा कर दिया वैसा कर दिया, लेकिन एक बोल भी नहीं बोले। अभी देर है थोड़ी सी, जब आएगी ऊपर से तो जो है जमीन पर ठहरने के भी हम काबिल नहीं रहेंगे। इसलिए जो अल्लाह का हो जाता है अल्लाह उसका हो जाता है। जैसे पहले मैंने अर्ज किया कि उस अल्लाह वाले ने अल्लाह से कहा अगर ये बादशाह दरवाजे तक आया और उसमें घुसा तो तुझसे दोस्ती तोड़ डालूंगा। आया तो खड़ा वो बेचारा, लेकिन जैसे काबा के दरवाजे पर आया धराम लेके सवारी से गिरा और वहीं मर गया। तो दीन के रास्ते से आदमी अल्लाह तक पहुंच जाता है, और जो अल्लाह का हो जाता है अल्लाह उसका हो जाता है, फिर दुनिया की कोई ताकत उसका बाल दिखा नहीं कर सकती। इसलिए उलमा कहते हैं अल्लाह की जमीन पर मजलूम बन के जियो। हाँ मजलूम बन के जीने वालों के साथ अल्लाह होते हैं, और जालिमों की अल्लाह दुआ कबूल नहीं करते। और जालिम कौन है? जो अल्लाह की हद से आगे बढ़ के जिंदगी गुजारने वाले हैं ये सब के सब जालिम हैं। अब क्या क्या अल्लाह की हदें हैं वो कौन बताएगा? वो उलमा बताएंगे। जब फजर की नमाज सूरज निकलने के बाद पढ़ी तो जालिम हो गए, ये तो मेरी मामू की लड़की है, मेरी खाला की, मेरी नानी नाना जो है मेरे चचा की और मेरे महल्ले की, और उससे बात करना जो बगैर पर्दे के शुरू कर दिया। जैसे अपनी बीवी से बर्ताव कोई करता है अपनी जो है खाला और अपनी महल्ले की बहन के साथ ऐसा बर्ताव करे तो वो जालिम है, चाहे वो नमाजी हो चाहे वो बेनमाजी हो, चाहे वो हाजी साहब हो या काजी साहब हो, कोई भी हो। अल्लाह ने जो हदूद तय किए हैं उन हदूदों से आगे जो है वर्कर्स जीने वाले वो अल्लाह की निगाह में जालिम है, और जालिमों की दुआएं अल्लाह कबूल नहीं करते। अब ये हदें क्या है, गुनाह क्या है? एक मिनट का मदरसा यहाँ मस्जिद में रखा हुआ है, उसमें लिखा है 120 बड़े बड़े गुनाह हैं, 120 सबक लिखे हैं और उसमें 120 बड़े बड़े गुनाह। कि एक गुनाह अगर वजूद में आ जाए आदमी से और अल्लाह से तौबा तिल्ला ना करे तो जहन्नम में जाने के लिए इसका एक गुनाह काफ़ी है। ऐसे 120 गुनाह जो है शेख अब्रार हक रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी एक मिनट की मदरसे में लिखे है, किसी को देखना हो तो देख ले। ये तो इनकी निगाह से 120 गुनाह गुजरे हैं, बाकी और कितने गुनाह होंगे वो अहले इल्म बताएंगे। इसलिए भाइयों दोस्तों को सब्जी की दुकान भी मिलती है और दूध की दुकान भी मिलता है और पानी की जगह मिलता है, और इल्म जो मिलता है कि अल्लाह के क्या हदूद है
اور کہاں کہاں اللہ کے حدود سے بڑھ کے جینے والے ہم ہیں وہ علماء بتائیں گے. اس لیے ہم میں سے ہر آدمی جو ہے علماء کا محتاج ہے, چاہے وہ کتنا ہی دیندار ہو. علماء کی مثال ایسی ہے جیسے سمندر, اور ہمارے جیسے انگوٹھا چھاپوں کی مثال ایسی ہے جیسے نہریں. اگر کوئی نہر میں کتنا ہی پانی ہو لیکن سمندر سے کٹ گیا تو کتنے دن پانی چلے گا؟ دھوپ آئے گی, گرمی کا زمانہ آئے گا, نہریں سوکھ جائے گی. لیکن نہریں اگر جو ہے سمندر سے جڑی ہوئی ہے تو وہ نہر میں سمندر میں سے پانی آتا رہے گا. ہم اپنے اعتبار سے کتنے اپنے زوم میں آ جائے کہ ہم دیندار ہے, یہ ہے وہ ہے, لیکن اہل علم سے رابطہ توڑ دیا تو کبھی نہ کبھی شیطان اور نفس اور بری عادتیں اور یہ دنیا کا گندا ماحول ہمارے دین کو سکھا دے گا. اس لیے ہر جو عامی آدمی کے لیے ضروری ہے کہ اپنے رابطے کو علماء کے ساتھ کرے. موقع موقع کا اپنی ذمہ داری کا دین کیا ہے وہ اہل علم بتائیں گے. اس لیے اپنا وقت فارغ کر کے ہر آدمی اپنی ضرورت کے دین کو سیکھے. اللہ ہم سب کو اس کی توفیق نصیب فرمائے.